ایک نئی صبح، ایک نیا دن، جنگل میں چھا گئی ہے تازگی اور خوشبو۔ سورج کی کرنیں جیسے درختوں کی شاخوں کو جگا رہی ہوں اور شبنم کی بوندیں ہنس رہی ہوں۔ گھگی طوطا ایک درخت کی چوٹی سے پرواز کرتے ہوئے، چیں چیں اٹھو جنگل والوں، دن کی پہلی روشنی آ گئی ہے، ہنسی خوشی کی گھڑی آ گئی ہے۔ چلبل درخت سے جھولتا ہوا ہنستے ہوئے، اوئے ہوئے، یہ ہوا کی ٹھنڈی تھپکی، یہ روشنی کی شرارت، لگتا ہے آج کوئی خاص بات ہونے والی ہے۔ چمکی خوشی سے گھاس پر دوڑتی ہے، ہو یہ صبح تو بالکل جادو جیسی ہے، جیسے قدرت مسکرا رہی ہو۔ گجنی ندی کے کنارے، آہا چپاک، کیا ٹھنڈا پانی تھا، یہ صبح تو میرے دل کو بھی ہنسا گئی۔ اور اسی حسین صبح میں شیر خان اپنے شاہی پتھر پر کھڑے ہو کر ایک ایسی خبر سناتا ہے جو جنگل بھر میں سنی بھلانے والی تھی۔ جنگل والوں سنو، ایک نیا مقابلہ شروع ہونے والا ہے۔ جو جانور اپنی ایمانداری ثابت کرے گا اسے ملے گا جنگل کا سب سے قیمتی خزانہ، لیکن یاد رکھو، دھوکہ دینے والا کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ جنگل میں سرگوشیاں شروع ہو گئی، چلبل بندر اچھلتے ہوئے، اب مزہ آئے گا، کل ہی چور کو معاف کیا، اب سب کو اپنی سچائی دکھاؤں گا۔ چمکی دھیمی آواز میں بولی، سچ کی راہ مشکل ضرور ہے، مگر جو صبر کرے وہی اصل فاتح ہوتا ہے۔ دور درختوں کے پیچھے چھپی لومڑی کے چہرے پر عجیب مسکراہٹ تھی۔ لومڑی سرگوشی میں، ہو نہ ہو، ایمانداری کیسی، سب چالاکی سے جیتا جاتا ہے، دیکھنا میں یہ مقابلہ اپنی ہوشیاری سے جیتوں گی۔ کہانی کا پہلا راز دھند میں چھپ جاتا ہے، لیکن خطرے کی بو آ چکی تھی۔ سورج آب و تاب سے چمک رہا تھا، گجنی ہاتھی اکیلا ایک سنسان راستے پر جا رہا تھا، اس کے قدم سست تھے، جیسے دل میں کچھ الجھن ہو۔ اچانک جیسے چاند کی شعاع کسی درخت سے ٹکرا کر نیچے گری اور وہاں ایک سنہری سکہ چمکنے لگا۔ گجنی نے جھک کر سکہ اٹھایا، وہ خوبصورت، قدیم اور قیمتی لگ رہا تھا۔ یہ کیا قسمت کی مہربانی یا کوئی امتحان، جو بھی ہو، یہ جس کا ہے اسے ہی واپس دینا چاہیے۔ ابھی اس نے سکہ نکالا ہی تھا کہ ڈونڈو باہر نکلی۔ ڈونڈو جلدی سے، ارے گجنی، یہ سکہ میرا ہے، میں نے گرایا تھا، جلدی دو، یہ میرا حق ہے۔ گجنی نے غور سے اسے دیکھا۔ وہ لمحہ بہت نازک تھا، کیا سچ سامنے آئے گا یا جھوٹ کامیاب ہو جائے گا؟ گجنی ٹھنڈی سانس لے کر، تم یہاں کہیں دکھائی نہیں دیتی، تمہاری بات پر شک ہے، بہتر ہے یہ سکہ شیر خان کو دو، وہی فیصلہ کرے گا۔ دور درخت کے پیچھے چھپی چمکی خاموشی سے سب دیکھ رہی تھی، جیسے وہ جانتی ہو کہ سچ کیا ہے۔ شام کا وقت تھا، آسمان نارنجی ہو چکا تھا اور جنگل کے سائے لمبے ہوتے جا رہے تھے۔ چلبل ایک درخت پر بیٹھا تھا، اس نے گجنی اور ڈونڈو کا واقعہ دیکھ لیا تھا، وہ حیران تھا۔ اسی لمحے گھگی ہوا میں چکر کاٹتا ہوا اس کے قریب آیا۔ گھگی پریشان لہجے میں، چلبل، ہمیں کچھ کرنا ہوگا، ہم نے سچ دیکھا ہے، خاموش رہنا غلطی ہوگی۔ چلبل، سچ کو دبنے نہیں دیں گے، چلو سب کے سامنے حق بولیں گے۔ دونوں اڑتے اور دوڑتے ہوئے دربار کی طرف روانہ ہو گئے، جہاں سب جانور جمع ہونے والے تھے۔ رات ہو چکی تھی، جنگل کے بیچ شیر خان کا دربار چراغوں سے جگمگا رہا تھا۔ شیر خان دھیمی مگر سخت آواز میں، یہ سکہ کس کا ہے؟ سچ بولنے والا ہی فاتح ہوگا۔ ڈونڈو آگے بڑھی، یہ میرا ہے، میں قسم کھاتی ہوں۔ اسی لمحے چلبل اور گھگی اندر آئے، ان کی آمد سے ماحول میں ہلچل مچ گئی۔ نہیں، ہم نے سب دیکھا، ڈونڈو جھوٹ بول رہی ہے، گجنی نے سکہ پایا اور ایمانداری سے رکھنے کا فیصلہ کیا،
گھگی زور دے کر، یہی سچ ہے، یہی انصاف ہے۔ شیر خان نے غور سے سب کو دیکھا اور پھر بلند آواز میں فیصلہ سنایا، سچائی کا وزن سب سے بھاری ہوتا ہے۔ گجنی نے سچ کو چنا، وہی جنگل کا اصل خزانہ ہے۔ ڈونڈو خاموشی سے پیچھے ہٹ گئی، شرمندگی اس کے چہرے پر صاف ظاہر تھی۔ جنگل میں جشن کا سما تھا، مشعلیں جل رہی تھیں، پرندے نغمے گا رہے تھے اور سب جانور خوشی سے جھوم رہے تھے، اور یہ نظم گونج رہی تھی، سچ کی راہ چمکتی ہے، دل میں روشنی بھرتی ہے، جو اس پہ چلتا ہے وہی منزل پاتا ہے۔ لالچ کی دنیا اندھیری ہے، جھوٹ میں ہے بس ویرانی، سچ کی گرج جو پھیلی وہی لائے خوشی کی کہانی۔ شیر خان فخر سے، یاد رکھو جنگل کا اصل خزانہ ایمانداری ہے۔ چلبل، گھگی اور گجنی بہت خوش تھے کہ انہوں نے سچ کا ساتھ دیا۔